بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ مزید برا کہا جائے گا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لفظ مولا استعمال کیا۔ ساتویں صدی عیسوی کو عربی زبان میں تقریباً ہر لفظ کی طرح اس کو بھی کئی معنوں اور مفہوم نکلتے ہیں۔ اس کا مطلب آقا یا متولی یا سرپرست یا قائد یا دوست یا ہمدم کچھ بھی نکل سکتا ہے، اور ہر معنی سیاق و سباق سے جڑا ہے، اور صورتحال کے اسی سیاق پر ہمیشہ بحث جاری رہے گی۔ علاوہ اس کے اس شام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان کا دوسرا حصہ بھی جزیات سے خالی ہے۔ اللہ اس کو دوست رکھے جو علی کو دوست رکھے، اور اس کو دشمن رکھے جو علی کو دشمن رکھے۔ یہ ایسا فارمولہ ہے جو جدید ادوار کے سیاسی اسلوب کی زبان میں روبا زوال ہو کر بہت ہی عام سی مثال بن چکی ہے۔ جیسے آج ہم میرے دشمن کا دشمن میرا بھی دشمن ہے، یا میرے دوست کا دوست میرا بھی دوست ہے وغیرہ جیسی عبارت کی شکل میں جانتے ہیں، یہ اس دور میں ایسی عبارت تھی جو سیاسی غیر سیاسی ہر لحاظ سے اتحاد یا دوستی کا اظہار کے لیے ویسے ہی استعمال کی جاتی تھی جیسے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے رکھی ہے۔ اس وقت حالات اور واقعات کی بدولت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی الفاظ اور انہی الفاظ کی وجہ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزت اور تکریم ضرور حاصل ہوگی، لیکن کیا وہ اس طرح آپ علیہ السلام کی جانشین مقرر ہوں گے؟ یہ طے ہونا ابھی باقی تھا، اور جیسا کہ ہم پوری طرح تاریخ میں دیکھتے آئے ہیں، جلد ہی یہ تاریخی ریکارڈ کی بجائے اعتقاد کا معاملہ بن کر رہ جائے گا۔ تاریخ میں صاف نظر آتا ہے کہ اس واقعے کے صرف 2 ماہ بعد ہی آپ علیہ السلام کا وصال نہ ہوتا، یا کہیں وہ اس دن کے بعد دیر زندہ رہنے تو شاید یہ معاملہ کسی بھی طرح اس قدر اہمیت اختیار نہ کرتا۔ مدینہ پہنچنے کے چند ہفتے بعد آپ علیہ السلام کو بیماری نے پوری طرح آ لیا۔ پہلے تو سب کا یہی خیال تھا کہ شاید یہ سر درد کا شدید دورہ ہے جو متوقع طور پر 1-2 دن میں اتر جائے گا، نہیں تو جیسے ہوتا آیا تھا زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 دن میں ضروری ٹھیک ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ سر میں شدید درد ہوتا، کبھی کبھار اتر جاتا اور زیادہ تر میگرین کی شکل اختیار کر لیتا، جس سے کنپٹی پر نسیں پھولنے لگتی اور پورا جسم پسینے میں شرابور ہو جاتا۔ دن بدن یہ درد بدتر ہو گیا، پھر ایک دن تاب بھی چڑھ گیا اور اس کے ساتھ حالت مزید بگڑنے لگی۔ درد کی اتنی شدت ٹی سے اٹھتی کہ گردن سے اٹھتی ہوئی ریڑھ کی ہڈی میں اندر تک کھپ جاتی، ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی نوکیلی چیز نے مسلسل چھید کر رہا ہے۔ اسی درد کی شدت کے باعث آپ علیہ السلام کی کمر میں تشنج کی سی مستقل اکڑن اور کھچاؤ پیدا ہو گیا۔ آپ علیہ السلام کے اصرار پر انہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے کمرے میں منتقل کر دیا گیا، اور آپ علیہ السلام کا سارا وقت وہیں پتھر کی سلیٹ پر لیٹے رہتے جبکہ امہات المؤمنین باری باری ان کی دیکھ بھال کرتی۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔